اللهم صل على سيدنا وعلى آل سيدنا. مجھے تو کچھ ہو گیا اور تم کو پتہ کچھ ہویا؟ اس کو کچھ ہو گیا, خدا دی قسم مجھ کو کچھ ہو گیا بس. تم بہت سچے ہو, اس لیے آتے اس کا تماشا دیکھ. تماشا میرا جنت میں دیکھنا, جب آکاشی کے ارد گرد گھوموں گا ادب سے. آئے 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 ان کا نام ہے حضرت محمد مصطفیٰ, ان کا نام ہے محبوب سبحان. اللہ اکبر, محبوب سبحان ان کا نام, محبوب سبحان محمد, ہو ہم پہ احسان محمد, دو جگ کے سلطان محمد, رحمت کا سامان محمد, بخشش کا سامان محمد, ہو ہم پہ احسان محمد. اللہ کرے ہم ان کو دیکھ رہے ہیں. کہتے تو ہے اعظم, یہ تو زبان سے کہا, کچھ دیکھیں بھی. پھر کھو جائیں یا بچ جائیں وہ علیحدہ بات ہے, خود ہی سنبھالیں گے انشاءاللہ. ان کا پتہ چل جائے آپ کسی کو عظیم کہنا, خدا کی قسم گناہ سمجھیں گے. کوئی عظیم نہیں ہے دنیا آخرت میں اللہ کے سوا اور نبی کے سوا. اگر دیکھ لیں, اگر وہ دکھا دیں کرم پہ آ جائیں, یہ قسمت کی بات ہے. جس کو جب تک پتہ چلنا جمعہ ہفتہ اتوار ہے, وہ محبت والا نہیں بن سکتا. یہ نہیں پتہ چلنا چاہیے کہ جمعہ ہفتہ ہے, تمہارا دھیان سارا ادھر, تمہیں کیا جمعہ ہفتے اتوار کی پڑی ہوئی ہے. ہاں پوچھ لیا کرو کہ جمعہ قضا نہ جائے, باقی جمعہ ہفتہ اتوار بھول جاؤ, بس وہی جمعہ وہی ہفتہ وہی اتوار سب وہی. ان کی دید بس بتاؤ. تو میں آپ کو رستے میں نہ لگا سکوں گا تو بھٹکا تو دوں گا کم از کم. ایسا بھٹکاؤں گا قیامت تک خدا رسول کو ڈھونڈتے رہو گے انشاءاللہ تعالی. پھر آپ کو آواز آئے گی, یار تے تیرے اندر وسدا تم ایویں پینڈ پر رکھے. انشاءاللہ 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 لیلا مجنو بن جاؤ گے پھر انشاءاللہ. اگر بھٹکا دیا نا لیلا مجنو بن جاؤ گے. میں آپ کو رستہ اگر بتاؤں گا بھٹکنے کا تو یہی رستہ ہے, آدھی رات کے بعد اپنے پر سونا حرام کر دو. یا جاگے بیمار راتی, یا جاگے عاشق زار راتی, یا جاگے بیمار راتی, یا جاگے عاشق زار راتی, یا جاگے بیمار راتی, یا جاگے عاشق زار راتی. آدھی رات کے بعد وظیفے پڑھا کرو, نفلیں پڑھا کرو, پھر دل میں جو کام ہو جائے نہ ہو جائے جہنم میں جائے. عورت ٹھیک ہوتی نہیں ہوتی, کھانا پینا نہیں ملتا, جہنم میں جائے. یہی ہے میرے پاس کھانا ہی مرنا ہی. جو اولاد خوشی ہوتی نہیں ہوتی, بولے مجھے کسی کی فکر لگی ہوئی ہے. یہ فکریں اب کم ہیں, وہ فکر زیادہ ہے. آپ بتائیں خدا رسول کی فکر زیادہ ہونی چاہیے یا آل اولاد کی زیادہ ہونی چاہیے؟ خدا رسول کی زیادہ, یہ آپ مانتے ہیں. اس لیے خدا رسول نے قربانیوں کا کہا کہ ان میں نہ پڑھنا, بلکہ ان کو قربان کرنا خدا رسول کی محبت کو بچانا. ہم خدا رسول کی محبت کو چھوڑ دیتے ہیں. نمازوں کا وقت نہیں ہے, وظیفے ناغے ہوتے ہیں, کام ناغے نہیں ہوتے. کام ناغے ہو جائیں کوئی بات نہیں, دنیا کا معاملہ مصیبت میں جائے کوئی بات نہیں, نوکریوں سے نکالے جائے کوئی بات نہیں, لیکن خدا رسول کی محبت سے نہ نکالے جائیں آپ, کہ اس کا دل وہاں لگا ہوا ہے. یہ جہاد اس لیے رکھے گئے ہیں, یہ روزے اس لیے رکھے گئے ہیں, اور انبیاء سے بھی قربانیاں لے گئی ہیں, لیکن جیسے جس کا نصیب. ہاں آدھی رات کے بعد سونا حرام کر دو. یہ شرعاً نہیں کہتا ہوں, شرع میں مسائل ہیں, عشق میں مسائل نہیں ہیں. عشق اندھا ہوتا ہے, اندھا. وہ تو کی کرنا پیاز سے نوکری سے نہیں جانا, آدھی رات سے بس چڑھ جائے, بکواس نہ کر اس کو بولنا, میں جدا ہو گیا.
ہاں نفلیں اور نمازیں اور دن میں جو کام تمہارا نکل، آدھی رات کے بعد سلسل اخیر جس کو کہتے ہیں تیسرا حصہ، وہ تمہارے نصیب میں خدا کرے ہو جائے۔ اس وقت اللہ آسمان دنیا پہ آتا ہے، کہتا ہے کوئی سوال والا ہے، کوئی رزق والا ہے، کوئی توبہ کرنے والا ہے، لائق نہیں ہے نا، جو آدمی لائق نہ اس کو مایوسی بھی ہو جاتی ہے کہ تو اپنی وقت اپنی حالت نہیں دیکھتا ہے، تو ایسی باتیں کرتا ہے، خدا سے پیار کی باتیں کرتا ہے، نبی سے آئے آئے معافی مانگتا رہتا ہوں، یہی چیز مانگتا ہوں، الہی کچھ دینا ہے تو مجھے یہی دے دے، میں تیرے ساتھ بات کروں، میں تیرے ساتھ ہنسوں، لیکن اپنی وقت کو دیکھتا ہوں تو پھر حیران ہوتا ہوں، چپ ہو جاتا، تو اتنا کہہ بھی دیا کیسے کہہ دیا، تو اتنا کہہ دیا بھی کیسے کہہ دیا، خیر رحمان رحیم ہے، مجھے کچھ نہیں کہے گا، آپ کو بھی کچھ نہیں کہے گا، آقا رحمت اللہ عالمین، انشاءاللہ ہم بخشے بخشوائے ہیں، سلام۔